بسم اللہ الرحمن الرحیم. ڈیئر ناظرین، آپ کو ٹرپل ای چینل پر خوش آمدید کہتا ہوں. آج ہم بات کریں گے گھریلو چڑیا پر. ایشیا، یورپ اور افریقہ میں پائے جانے والا یہ پرندہ ہے، جس کا تعلق پاسر ڈومیسٹکس خاندان سے ہے. چڑیا دنیا کے سارے برعظموں میں پائی جاتی ہیں، ہاں ان کی اقسام مختلف ہیں. برصغیر میں چڑیا ایک عام پرندہ ہے، اسے گھریلو چڑیا بھی کہتے ہیں، جس سے ہر کوس و ناقص واقف ہے. عام طور پر یہ چڑیا چھوٹے جسامت کے ہوتے ہیں. ان کا رنگ گندمی بھورا ہوتا ہے. اس کی دم چھوٹی اور چوڑی ہوتی ہے. اس کی چونچ کافی مضبوط ہوتی ہے. بنیادی طور پر یہ دانے چگنے والے ہیں، ساتھ ساتھ یہ چھوٹے چھوٹے کیڑوں کو غذا کے طور پر کھاتے ہیں، جس سے ہمارے علاقے کے اندر کیڑوں کو کنٹرول کرنے میں بھی مدد ملتی ہے. ان کو گھریلو چڑیا اس لیے کہتے ہیں کہ گھروں میں اپنا بسیرا کرتے ہیں. اس کی لمبائی 11.4 سینٹی میٹر اور وزن 13 سے 14 گرام ہوتا ہے. اسے 19ویں صدی میں امریکہ میں متعارف کروایا گیا، جہاں اسے قدیم امریکی چڑیا کی اقسام سے متفرق کرنے کے لیے انگریزی چڑیا کہا جاتا ہے. امریکہ کی انگریزی چڑیاں 1850 سے 1875 کے درمیان برطانیہ سے حشرات کی تعداد کو قابو میں رکھنے کے لیے درآمد کی گئی تھیں. اس کا ناپ 12 سے 17 سینٹی میٹر تک ہوتا ہے. نر چڑیا یا چڑے کی گردن پر کالے پروں کا نشان ہوتا ہے. گھریلو چڑیاں عام طور پر ہجرت نہیں کیا کرتی، بلکہ یہ انسانی آبادیوں کے قریب خود کو محدود رکھتی ہیں. بعض اوقات یہ آوارہ گردی یا خانہ بدوشی کی حالت میں دور تک نکل سکتی ہیں، لیکن یہ مقامی نقل مکانی ہوتی ہے، جس کا سبب خوراک کی تلاش ہوتا ہے، اور اسے پرندوں کی دور دراز ہجرت میں شمار نہیں کرتے. یہاں پر ایک اہم اور خاص بات، ان چڑیوں کی نسل شدید خطرے میں مبتلا ہے، اور ہم لوگوں کو چاہیے کہ ان کی افزائش میں بڑھنے میں مدد کریں. ان کا شکار جو ہوتا ہے وہ تکا بوٹی اور اسی طرح کی دوسری ڈشز بنانے کے لیے کیا جاتا ہے. اس کے ناپید ہونے کی ایک بڑی وجہ شور کی آلودگی، مساکن کی تباہی اور فصلوں میں زہریلے کیمیکل کا استعمال ہوتا ہے. اور ہم سب کو مل جل کر، جتنے بھی ہم برڈ لورز ہیں، ان کو چاہیے کہ ان کی بچاؤ کے لیے کام کریں. ان کی بچاؤ کے لیے آرگینک قسم کی جو زراعت ہے اس کو اپنائیں. اب سب سے میری بھرپور گزارش ہے کہ اگر آپ کو یہ میری ویڈیو پسند آتی ہے، انفارمیشن آپ کو ملتی ہے، اور آپ کو چاہیے کہ میرے اس چینل کو ٹرپل ای آفیشیل کو ضرور ضرور سبسکرائب کریں، کیونکہ آپ کا کیا گیا سبسکرائب، لائک، کامنٹ اور شیئر میری حوصلہ افزائی ہے، اور یہ حوصلہ افزائی اتنی ضروری ہے کہ میں دوبارہ سے نئے ویڈیوز بنا سکوں، جو کہ میرے اندر نیا جوش و جذبہ بھرے گی. تو ڈیئر فرینڈز، انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم نئی معلومات کے ساتھ نئے پرندوں کے اوپر بات کریں گے. تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ. فی امان اللہ.